ہر ابتدا سے پہلے ہر انتہا کے بعد ذاتِ نبی بلند ہے ذاتِ خدا کے بعد ہر ابتدا سے پہلے ہر انتہا کے بعد ذاتِ نبی بلند ہے ذاتِ خدا کے بعد دنیا میں احترام کے قابل ہیں جتنے لوگ دنیا میں احترام کے قابل ہیں جتنے لوگ سبھی کو مانتا ہوں مگر مصطفیٰ کے بعد سبھی کو مانتا ہوں مگر مصطفیٰ کے بعد اپنا تھانے کا سلسلہ شروع کرنا چاہتے ہیں کیوں کہ جو ذکر خدا کرے ذکر مصطفیٰ نہ کرے ذکر خدا کرے ذکر مصطفیٰ نہ کرے ہمارے مان میں ہو ایسی زبان ہی خدا نہ کرے نعت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے تشریف لاتے ہیں سیکنڈ ایئر کے طالب علم محمد انعام اللہ آتے ہیں اور کریم آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی برگاہ اقدس میں گلہائے عقیدت پیش کرتے ہیں محمد انعام اللہ نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ رسالت جشن میلاد النبی زندہ باد کل جس نے ہمیں
ہے۔